السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں دلچسپ معلومات۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ یہ جان سکیں گے کہ دنیا کا سرد ترین گاؤں کون سا ہے اور یہاں کا درجہ حرارت کتنا ہے۔ روس کے گاؤں اوئے میاکون کو اس وقت دنیا کا سب سے سرد ترین گاؤں ہونے کا اعزاز حاصل ہے، اور یہ ایک ایسا گاؤں ہے جہاں مستقل طور پر آبادی پائی جاتی ہے۔ اس گاؤں کا درجہ حرارت جان کر آپ کو سردی لگنے لگے گی۔ جی ہاں، جنوری میں اس گاؤں کا درجہ حرارت اوسطاً منفی 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک ہوتا ہے۔ اس گاؤں کی خون جما دینے والی سردی میں انسانی پلکے تک منجمد ہو جاتی ہیں۔ نئے الیکٹرانک تھرمامیٹر کی مدد سے یہاں کا درجہ حرارت منفی 62 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا جا چکا ہے۔ تاہم اس درجہ حرارت کو ریکارڈ کرتے ہوئے خود تھرمامیٹر بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا۔ سرکاری سطح پر اس گاؤں کا درجہ حرارت منفی 69 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا ہے، لیکن مقامی افراد کا کہنا ہے کہ وہ اپنے گاؤں کا کم سے کم درجہ حرارت منفی 67 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کر چکے ہیں۔ اس سرد ترین گاؤں کا یہ ریکارڈ شکن درجہ حرارت 1933 میں ریکارڈ کیا گیا تھا۔ پچھلے سال ایک ڈیجیٹل تھرمامیٹر کے ذریعے ایک بار منفی 62 ڈگری سینٹی گریڈ بھی ریکارڈ کیا گیا تھا، اور یہ اتنی شدت کی سردی تھی کہ میٹر بھی ٹوٹ گیا۔ اس گاؤں میں 500 افراد رہتے ہیں، اور ان افراد کو کئی قسم کے مسائل کا سامنا ہے، جیسے کہ سرد ترین موسم میں سیاہی کا جم جانا یا پھر بیٹریوں کا اپنی طاقت وغیرہ کھو دینا۔ اگر آپ ایسی مزید ویڈیوز بھی دیکھنا چاہتے ہیں تو اس چینل دلچسپ معلومات کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر سے ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔